والمرسلين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم ربنا تقبل منا صلاتنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وعبادتنا وتسابيحنا وتهليلنا وصيامنا وسحورنا وإفطارنا وترابيحنا وتلاوتنا، إنك أنت السميع العليم. وتب علينا يا مولانا، يا الله يا رحمن يا رحيم، إنك أنت التواب الرحيم. اللهم بحق شهر رمضان ظلمنا أنفسنا، وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا الله بحق القرآن الكريم، إنك عفو كريم تحب العفو، فاعف عنا يا الله، فاعف عنا، فاعف عنا يا غفور يا غفور يا غفور. اللهم بحق القرآن الكريم، اللهم بحق القرآن الكريم، إنا نسألك العفو يا الله، إنا نسألك العافية يا الله، والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة، والفوز بالجنة والنجاة من النار. يا الله بحق شهر رمضان، بحق النبي الكريم، بحق القرآن الكريم، إنا ضعيف فقونا، إنا ذليل فأعزنا، إنا ذليل فأعزنا، إنا فقير فأغننا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا ناصر يا الله، انصر لنا وانصر جميع المسلمين. يا سميع يا الله، اسمع دعاءنا واسمع دعاء جميع المسلمين. يا غفور يا الله، اغفر لنا واغفر جميع المسلمين. يا كريم يا الله، اكرم لنا واكرم جميع المسلمين. يا رحيم يا الله، ارحم لنا وارحم جميع المسلمين. اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم اقض حاجاتنا يا قاضي الحاجات. اللهم بحق شهر رمضان ادفع بلياتنا يا دافع البليات، انزل بركاتنا يا منزل البركات، اكفي مهماتنا يا كافي المهمات، ادفع بلياتنا يا دافع البليات، حل مشكلاتنا يا حل المشكلات، اشفي أمراضنا يا شفيع الأمراض، اشفي أمراضنا يا شافي الأمراض. اللهم رب اغفر وارحم، وأنت خير الراحمين. اللهم أعطنا ولا تحرمنا، اللهم زدنا ولا تنقصنا، اللهم أكرمنا ولا تهنا، إنك على كل شيء قدير. يا الله لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا دينا إلا قضيته، إنك على كل شيء قدير. يا إله العالمين، يا ماه رمضان
جاری و ساری ہے. اے مالک و مولا اس کی رحمت والا عشرہ گزر چکا, یا الہ العالمین مغفرت والا عشرہ گزر چکا, یہ جہنم سے آزادی والا عشرہ ہے جس کی کچھ راتیں کچھ ایام باقی ہیں. یا الہ العالمین ہمیں اس بات کا پورا احساس ہے اے مالک و مولا کہ ہم کچھ نہ کر پائے. یا الہ العالمین اس وقت ہمارے گناہوں سے آلودہ ہاتھ ہم تیری بارگاہ میں پیش کر رہے ہیں, ہمارے گناہوں سے آلودہ وجود ہم تیری بارگاہ میں لے کر آئے. اے مالک و مولا ہمارا کوئی منہ نہیں بنتا, اے مالک و مولا ہم تجھے تیرے حبیب علیہ الصلات والسلام کی آنکھوں سے نکلنے والے آنسوؤں کا واسطہ پیش کرتے ہیں. یا الہ العالمین ہم سب کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما. یا الہ العالمین ہماری خطاؤں سے درگزر فرما. آج کی رات کا صدقہ یا الہ العالمین ہمارے تمام تمام گناہوں کو معاف فرما. یا الہ العالمین ہماری سیاہکاریوں کو معاف فرما. تجھے سیدنا صدیق اکبر کی صداقت کا واسطہ, عمر کی عدالت کا واسطہ, عثمان غنی کی حیا کا واسطہ, تجھے علی رضی اللہ تعالی عنہم ان کی شہادت کا واسطہ. یا الہ العالمین تو ہماری مغفرت فرما. آج کی رات ہم تجھ سے بھیک مانگتے ہیں مولا, ان خالی ہاتھوں کو اپنے رحمت و کرم سے مملو فرما. یا الہ العالمین یہ خالی جھولیاں تیری بارگاہ میں لے کر آئے ہیں, اے مالک و مولا ان خالی جھولیوں کو اپنے فضل و کرم سے بھر دے. یا الہ العالمین ہمیں اپنی رضا مندی کی بھیک عطا فرما, ہمیں محبت اور عشق مصطفیٰ کی بھیک عطا فرما, اسی محبت اور عشق مصطفیٰ میں جینا مرنا عطا فرما. اے مالک و مولا ہمیں دو جہاں کی خوشیاں عطا فرما, ہر قسم کی آفات و بلیات سے محفوظ فرما. یا الہ العالمین زندہ رکھ تو ایمان کے ساتھ زندگی عطا فرما. یا الہ العالمین وقت نزاب ہمیں آقا علیہ السلام کا دیدار عطا فرما. یا الہ العالمین نور قرآن سے ہماری قبروں کو منور و روشن فرما. یا الہ العالمین جنت الفردوس میں ہمیں مقام عطا فرما. یا الہ العالمین روز قیامت آقا علیہ الصلات والسلام کی شفاعت سے میرا من فرما. یا الہ العالمین دنیا بھر میں جہاں کہیں مسلمان آباد ہیں سب کی جان و مال عزت و آبرو کی حفاظت فرما. اے مالک و مولا جو پریشان حال ہیں سب کی پریشانیوں کو دور فرما, جو مصائب و آلام میں گرفتار ہیں آج کی رات کا صدقہ ان کی مصیبتوں کو رفع فرما. یا الہ العالمین آج کی رات کا صدقہ, آج فیصلے کی رات ہے, اے مولا ہمارے نصیبوں کو اچھا فرما, ہمارے مقدروں کو اچھا فرما. یا الہ العالمین دنیا بھر میں جہاں کہیں مسلمان آباد ہیں سب کی جان و مال عزت و آبرو کی حفاظت فرما. جتنے بیمار ہیں یا الہ العالمین گھروں میں ہاسپٹلز میں جہاں کہیں جس قسم کی بیماری میں ہیں, یا الہ العالمین تمام بیماروں کو صحت کاملہ عاجلہ عطا فرما. یا الہ العالمین جو بے اولاد ہیں نیک و صالح اولاد نصیب فرما, جو تنگ دست ہیں وسعت رزق نصیب فرما, جو قرضدار ہیں بار قرض سے سبکدوشی نصیب فرما. یا الہ العالمین جن گھروں میں جوان بیٹیاں بہنیں بے رشتہ ہیں اچھے اور نیک رشتے عطا فرما, جو رکاوٹ ہے تمام رکاوٹوں کو دور فرما. یا الہ العالمین جو بے جا مقدمات میں جیلوں میں اسیر ہیں ان کو رہائی عطا فرما. اے مالک و مولا تمام مسلمانان عالم کی حفاظت فرما, اس ملک پاکستان کی حفاظت فرما, اس کے چاروں صوبوں یا الہ العالمین ہر ہر شہر کی حفاظت فرما. یا الہ العالمین جو مسلمان دوسرے کا خون بہاتے ہیں اے مالک و مولا انہیں ہدایت عطا فرما. یا الہ العالمین جو خون کے پیاسے ہیں ان کو خون کا محافظ بنا, جو یا الہ العالمین عزتوں کو پامال کر رہے ہیں انہیں عزتوں کا محافظ بنا, حفاظت کرنے والا بنا. یا الہ العالمین تمام مسلمانوں کو محبت و اتفاق و اتحاد نصیب فرما. یا الہ العالمین ہم سب کو بار بار حرمین طیبین کی زیارت نصیب فرما, حرمین طیبین میں ایمان بالخیر موت نصیب فرما. یا الہ العالمین ہمارے ظاہر باطن کو ایک فرما, ہمیں اخلاق حسنہ عطا فرما. یا الہ العالمین آج کی رات ہماری توبہ قبول فرما, ہمیں حقوق اللہ اور حقوق العباد کی پاسداری عطا فرما. یا الہ العالمین ہمیں ایمان کی توفیق عطا فرما, ہمیں نفاق سے محفوظ فرما. یا الہ العالمین آج کی یہ محفل اس محفل کو ہمارے لیے ذریعہ بخشش بنا. یا الہ العالمین اس محفل کے اختتام سے قبل ہماری مغفرت فرما, ہم سب کی تمام دعاؤں پر فرشتوں کی آمین فرما. یا الہ العالمین جتنے ہاتھ اس وقت
تیری بارگاہ میں بلند ہیں. یا الہ العالمین جس کے دل میں جو تمنا ہیں جو دعائیں ہیں یا الہ العالمین تمام تمنا و تمام دعاؤں کو مقبول فرما. یا الہ العالمین تیرا جو پسندیدہ بندہ ہے اے مالک و مولا اس کا صدقہ ہماری تمام دعاؤں کو یا الہ العالمین مقبول و منصور فرما. یا الہ العالمین ہم سب کی تمام دعاؤں پر فرشتوں کی آمین فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين بحق لا إله إلا الله.